إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليه القول فدمرناها تدميرا. اس حقیقت کے تسلیم کرنے سے یقیناً کسی کو انکار نہیں ہو سکتا کہ کسی بھی انسانی معاشرے کے لیے ایک سربراہ کا ہونا ضروری ہے. جب کچھ لوگ مشترکہ مفادات کے تحت کسی ایک مخصوص اور معین جگہ پر اکٹھے اور مل جل کر رہنے کا ارادہ کر لیں، تو ضروری ہے کہ واپس میں سے کسی ایک کو اپنا امیر، مسئول، نگران اور سربراہ بنا لیں، کیونکہ اس کے بغیر کوئی معاشرہ کامیابی کے ساتھ چلنا تو درکنار، سرے سے انسانی معاشرہ ہی نہیں قرار پا سکتا، بلکہ اسے لوگوں کا ہجوم اور جمگٹا ہی کہا جا سکتا ہے. ایک ایسا معاشرہ کہ جہاں کوئی سربراہ نہ ہو، یا سربراہ کو سربراہی کے اختیارات حاصل نہ ہوں، تو اس معاشرے کا نام چاہے آپ کچھ بھی رکھ لیں، مگر عملاً وہ ایک جنگلی معاشرہ ہوگا جہاں جنگل کا قانون رائج ہوگا. ایک مجموعہ افراد پر کسی امیر اور مسئول کا مقرر ہونا انسانی معاشرے کی بنیادی ضرورت بھی ہے اور مجبوری بھی ہے، اور اس کے بہت سے فوائد بھی ہیں اور نہ ہونے کے بہت سے نقصانات بھی ہیں. کسی انسانی گروہ پر ایک امیر ہونے کی ضرورت و اہمیت سے یقیناً ہر شخص اچھی طرح واقف ہوگا، مگر اس کی اہمیت کو مزید سمجھنے کے لیے ایک حدیث ملاحظہ کرتے ہیں. حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اذا کان ثلاثۃ فی السفر فلیؤمر احدہم، جب تین لوگ ایک سفر میں شریک ہوں، تین لوگ ایک ساتھ سفر کر رہے ہوں، تو وہ آپس میں سے کسی ایک کو اپنا امیر بنا لیں. اس حدیث کی سند میں اگرچہ کچھ کلام ہے، مگر صحیح سند کے ساتھ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول بھی ہے. فرمایا، اذا کنتم ثلاثۃ فی سفر فامروا علیکم احدکم، جب کسی سفر میں تم تین لوگ ہو تو آپس میں اپنے میں سے کسی ایک کو اپنا امیر بنا لیں. آپ نے ملاحظہ کیا کہ جب تین لوگوں کے مجموعے پر ایک امیر کا ہونا لازمی اور ضروری ہے، تو کوئی ایک معاشرہ اور کوئی ایک ملک بھلا امیر، حاکم
اور سربراہ کے بغیر کیسے رہ سکتا ہے. بلکہ ایک اس سے بھی اہم بات ملاحظہ کیجئے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, لابد للناس من امیر بر او فاجر, کہ لوگوں پر ہر حال میں کوئی نہ کوئی امیر, حاکم اور سربراہ ہونا چاہیے, چاہے وہ نیک ہو یا بد ہو. معنی یہ کہ کسی رعایا کا برا حاکم اور سربراہ نہ ہونے سے زیادہ بہتر ہے. یعنی کسی رعایا پر برا حاکم ہو, اس رعایا پر کوئی حاکم نہ ہونے سے وہ زیادہ بہتر ہے. کیونکہ کسی حاکم کے نہ ہونے کے نقصانات زیادہ ہیں بنسبت برے حاکم کے. ایسے ہی سلف صالحین رحمہم اللہ کا ایک مقولہ مشہور ہے کہ 60 سنۃً تحت سلطان ظالم خیر من لیلۃ بلا سلطان, کہ 60 سال کسی ظالم کی حکمرانی میں رہنا ایک رات بغیر سربراہ کے رہنے سے زیادہ بہتر ہے. تو گویا کہ کسی ملک اور کسی معاشرے پر کوئی حاکم اور سربراہ ہونا لازمی اور ضروری ہے, چاہے وہ برا ہی کیوں نہ ہو. البتہ کسی نیک اور صالح حاکم اور سلطان کا ہونا اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے, کیونکہ ایسے صالح حکمرانوں کے وجود سے ہی لوگ دین پر قائم رہ سکتے ہیں, اس سے وابستہ رہ سکتے ہیں. جیسے کہ صحیح بخاری میں ہے, حضرت قیس بن ابی حازم رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ دخل ابو بکر علی امرأة من احمص, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبیلہ احمص کی ایک عورت کے پاس اس سے ملاقات ہوئی, یقال لها زینب, جس کا نام زینب تھا. فرآها لا تکلم, دیکھا کہ وہ بات نہیں کرتی. فقال ما لها لا تکلم, لوگوں سے پوچھا کہ کیا بات ہے, یہ بات کیوں نہیں کرتی. قالوا حجت مسمتة, انہوں نے کہا کہ اس نے منت مان رکھی ہے کہ خاموش رہ کر حج کرنا ہے, بات نہیں کرنی. قال لها تکلمی, تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا بات کرو. فإن هذا لا يحل هذا من عمل الجاهلية, فرمایا یہ جائز نہیں ہے, یہ جاہلیت کے رسم و رواج ہیں اس طرح خاموش رہنا, اس کی طرح منتیں ماننا. فتکلمت فقالت من انت, چنانچہ اس نے بات کی اور پوچھا کہ آپ کون ہیں. قال امرء من المهاجرين, کہا مہاجرین کا ایک آدمی ہوں. قالت ای المهاجرين, کہنے لگی کہ کون سے مہاجرین, یعنی مہاجرین کے کس قبیلے میں سے ہیں. قال من قریش, کہا قریش سے ہوں. قالت من ای قریش انت, کہا کہ قریش کے کس خاندان سے ہیں. قال انک لسؤل انا ابو بکر, کہا کہ تم بہت سوال کرتی ہو, میں ابو بکر ہوں. قالت ما بقاؤنا علی هذا الامر الصالح الذي جاء الله به بعد الجاهلیہ, تو کہنے لگی کہ اس دین پر جو اللہ تعالیٰ جاہلیت کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دین عطا کیا ہے, اس پر ہم کب اور کیسے اور کب تک قائم رہ سکتے ہیں. قال بقاؤکم علیہ مستقامت بھی مستقامت بکم ائمتکم, فرمایا جب تک تمہارے امام اس دین پر قائم رہیں گے تب تک تم لوگ بھی دین پر قائم رہو گے. قالت ومن ائمہ, کہنے لگی کہ امام کیا ہوتے ہیں, ان کے لیے ایک نئی اصطلاح تھی. قال اما کان لقومک رؤوس واشراف یامرونہم فیطیعونہم, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تمہاری قوم کے کوئی سربراہ اور وڈیرے لوگ نہیں ہیں, جو انہیں جو حکم کرتے ہیں تو لوگ ان کی خبر برداری کرتے ہیں. قالت بلا, کہنے لگی ہاں یہ تو ہیں. قال فہم اولئک علی الناس, فرمایا یہ امام جو ہیں ایسے ہی لوگوں پر حاکم اور سربراہ ہیں ان کے. تو نیک اور صالح حکمران
اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا انعام اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس خصوصی انعام اور احسان کے ذریعے لوگ دین سے وابستہ رہتے ہیں، اس پر قائم رہتے ہیں۔ اب جاننے کی بات یہ ہے کہ ایسے نیک و پارسا، صالح اور عادل حکمران کسی قوم کو کم و یسر آتے ہیں، اور بدکار اور فاسق و فاجر اور ظالم اور غیر منصف اور انتقام کی آگ میں جلنے والے لوگ کسی قوم پر کم مسلط کیے جاتے ہیں۔ تو آئیے قرآن و حدیث کی روشنی میں اور تاریخ کی روشنی میں اس کا جواب جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ ایک طرف نیک، صالح اور عادل حکمران اللہ کا انعام ہے، تو دوسری طرف فاسق و فاجر، بدکار، ظالم اور انتقامی ذہن رکھنے والے حکمران اللہ کا عذاب ہے۔ اس کائنات میں جو بھی تبدیلی رونما ہوتی ہے، اچھی ہو یا بری ہو، لوگوں کے عمل کی وجہ سے ہوتی ہے، ان کے حسن عمل کی وجہ سے یا ان کی بدعمالیوں کی وجہ سے۔ اچھے اعمال کے نتیجے میں اس کائنات میں جو رونما تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، اس کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ اگر بستیوں کے رہنے والے اللہ پر ایمان لاتے اور تقوی کی روش اختیار کرتے تو ہم آسمان سے ان کے لیے رزق کے دروازے کھول دیتے، برکتوں کے دروازے کھول دیتے، لیکن انہوں نے انکار کیا، چنانچہ ہم نے ان کی اس بدعمالی کی وجہ سے ان کی گرفت کر لی۔ دوسری طرف بدعمالیوں کے نتیجے میں جو تبدیلی آتی ہے، اس کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ۔ تم پر جو بھی مصیبت آئی تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے آئی، اور بہت سے قصور تو ایسے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ یوں ہی درگزر کر دیتے ہیں۔ یہ اور اس طرح کی اور بہت سی آیات ہیں، اور ایسے ہی احادیث میں بھی بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے کہ لوگوں پر آزمائشیں، تکلیفیں، پریشانیاں اور مصیبتیں جو آتی ہیں ان کی نافرمانیوں اور بدعمالیوں کی وجہ سے آتی ہیں۔ جیسے کہ ایک مشہور حدیث ہے جو پہلے بھی کئی بار بیان کی ہے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ نافرمانیوں اور بدعمالیوں کا ذکر کر کے ان کی سزاؤں کا ذکر فرمایا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ اقبل علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بار رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے، فقال یا معشر مہاجرین، تو مہاجرین کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ اے مہاجرین کی جماعت، خمسن اذا ابتلیتم بہن واعوذ باللہ ان تذکرون، کہ پانچ باتیں ایسی ہیں، پانچ کام ایسے ہیں کہ اگر تم ان میں مبتلا ہو گئے، اور میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں کہ تم لوگ ان کو پاؤ، ایسے کاموں کو یا ایسے کاموں کے دور کو پاؤ، لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتی یعلنوا بها، جب کسی قوم میں فحاشی رونما ہوتی ہے حتیٰ کہ لوگ اسے علل اعلان کرنے لگ جاتے ہیں، الا فشا فیہم الطاعون والاوجاع التی لم تکن مضت فی اسلا فیہم الذین مضوا، تو اس قوم میں ایسی ایسی بیماریاں، ایسی ایسی دردیں، ایسی ایسی تکلیفیں آتی ہیں، اور تعاون آتا ہے، ایسی بیماریاں آتی ہیں جو ان کے اسلاف میں، ان کے گزرے ہوئے بزرگوں میں نہیں پائی جاتی تھیں۔ وَلَمْ يَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ، اور جو قوم ناپ تول میں کمی کرتی ہے، إِلَّا أُخِذُوا بِالسِّنِينَ وَشِدَّةِ الْمُؤُونَةِ وَجَوْرِ السُّلْطَانِ عَلَيْهِمْ، جو قوم ناپ تول میں کمی کرتی ہے تو ان کی قحط سالی، راشن کی کمی، اور حاکم اور سلطان کی طرف سے ظلم و زیادتی کے ذریعے ان کی پکڑ کی جاتی ہے۔ وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ، اور جو قوم اپنے مالوں کی زکات روک لیتی ہے، إِلَّا مُنِعُوا الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ، تو آسمان سے ان کی بارش روک لی جاتی ہے، وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ يُنْطَرُوا، اگر یہ جانور اور چوپائے نہ ہوتے تو کبھی بھی بارش نہ ہوتی،
جو تھوڑی بہت بارش ہوتی ہے تو جانوروں کی وجہ سے ہوتی ہے. وَلَمْ يَنْقُضْ عَهْدَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِلَّا سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِنْ غَيْرِهِمْ فَأَخَذُوا بَعْدَ مَا فِي أَيْدِيهِمْ. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے کیا ہوا عہد توڑ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ غیروں میں سے ان پر ایک دشمن مسلط کر دیتے ہیں جو ان کے ہاتھ میں کی چیزوں کو لے اڑتا ہے, یعنی ان کی دولت کو یا ان کی دوسری چیزوں کو وہ لے اڑتے ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ ہم نے بھی اللہ سے عہد کیا تھا, اور وہ عہد یہ تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. وما لم تحکم ائمتہم بکتاب اللہ, جس قوم کے حکمران اللہ کی کتاب کے ذریعے حکمرانی نہیں کرتے, کتاب اللہ کے مطابق حکمرانی نہیں کرتے, وَيَتَخَيَّرُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ, اور اللہ کی نازل کردہ وحی کے مطابق حکمرانی نہیں کرتے, إِلَّا جَعَلَ اللَّهُ بَأْسَهُمْ بَيْنَهُمْ, تو اللہ تعالیٰ انہیں آپس میں لڑا دیتا ہے, باہم دست و گریبان کر دیتا ہے. تو بات یہ ہو رہی تھی کہ نافرمانیاں, کوتاہیاں اور بدعمالیاں, ان کے نتیجے میں انسان پر طرح طرح کی سزائیں اللہ کی طرف سے منسلط ہوتی ہیں, اور اس سے بڑھ کر کسی قوم پر کیا سزا ہوگی کہ ان پر کوئی بدکار انسان مسلط کر دیا جائے, کوئی ظالم انسان مسلط کر دیا جائے. حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ان لکل زمان ملکا یبعث اللہ علی قلب اہلہ, کہ ہر دور کے لیے ایک بادشاہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے دلوں کی حالت کے مطابق ان پر مسلط کرتا ہے. فَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ صَلَاحًا بَعَثَ فِيهِمْ مُصْلِحًا, جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کی خیریت اور صلاح کا ارادہ کرتے ہیں تو ان میں ایک مصلح انسان بھیج دیتے ہیں جو ان کی خیر چاہتا ہو, دینداری چاہتا ہو. وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ هَلَكَةً, اور جب اللہ کسی قوم کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں, بَعَثَ فِيهِمْ مُتْرِفًا, تو ان میں یہ خوشحال قسم کے لوگ, بے دین قسم کے لوگ اللہ تعالیٰ ان پر مسلط کر دیتا ہے. اور پھر اس کے بعد یہ آیت پڑھی, وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا, جب ہم اسی قوم کی ہلاکت کا ارادہ کرتے ہیں تو ان کے خوشحال طبقے کو حکم دیتے ہیں, وہ اس میں نافرمانیاں کرتے ہیں, تب اللہ کا حکم, اس کی بات ان پر صادق آ جاتی ہے اور ہم انہیں تباہ و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں. بد کردار حکمرانوں سے بڑھ کر کسی قوم پر کیا مصیبت نازل ہو سکتی ہے, حتیٰ کہ اگر حکمران نیک بھی ہوں, صالح بھی ہوں, تو بھی عوام کی غلطیوں سے عوام کو نقصان پہنچتا ہے, انہیں سزائیں ملتی ہیں. جیسا کہ حدیث میں ہے, مشہور حدیث ہے کہ خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیخبر الناس بلیلۃ القدر فتلاح رجلان من المسلمین, آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ القدر کے بارے میں بتلانے کے لیے باہر نکلے کہ لوگوں کو بتلاؤں یہ کون سی رات ہے. دیکھا تو دو آدمی آپس میں لڑ پڑے. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم خرجت لأخبرکم, میں تو نکلا تھا کہ تمہیں بتلاؤں, خبردار کروں. فتلاح فلان و فلان, مگر فلان اور فلان شخص آپس میں لڑ پڑے. فرفعت, تو بات اٹھا لی گئی, یعنی بھلا دی گئی کہ وہ کون سی رات ہے. وعسى ان يكون خيرا لكم, فرمایا کہ ہو سکتا ہے تمہارے لیے بہتری ہو. فالتمسوها في التاسعة والسابعة والخامسة, فرمایا کہ 29ویں 27ویں اور 25ویں رات میں اس کو تلاش کرو. بہتر کا معنی یہ ہے کہ آدمی اگر ایک رات معلوم ہو کہ کون سی ہے تو صرف ایک رات ہی کی عبادت کرے گا, مگر اب تلاش کرنے کے لیے تمام طاقتوں کی میں محنت کرنا پڑے گی, تو یہ اس لحاظ سے یہ بہتر ہے. تو بات یہ ہو رہی تھی کہ لوگوں کی اس لڑائی کی وجہ سے ایک برکت اٹھا لی گئی. تو یوں اگر حاکم نیک اور صالح بھی ہو تو لوگوں کی غلطیوں کی, ان کی کوتاہیوں کی, ان کو کسی نہ کسی طرح سزا ملتی ہے. اسی طرح ایک اور حدیث میں ہے کہ عن رجل انہ سلم عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح فقرأ الروم فتردد فی آیا, ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فجر کی نماز پڑھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
سورہ روم شروع کی تو اس میں ایک آیت پر اٹک گئے، بار بار پڑھ رہے تھے یعنی بھول گئے. فلما انصرف، جب نماز ختم کی، قال انہ یلبس علینا القرآن، تو فرمایا کہ اس نے ہمیں قرآن میں الجھا دیا ہے، یعنی بھول گئے ہیں. ان اقواما منکم یصلون معنا لا یحسنون الوضوء، تمہیں سے کچھ لوگ ہمارے ساتھ نماز پڑھتے ہیں مگر وضو اچھی طرح کرنا جانتے نہیں ہیں. فمن شاہد الصلاۃ معنا فلیحسن الوضوء، بس ہمارے ساتھ جو نماز پڑھنے کے لیے آئے حاضر ہو وہ اچھی طرح وضو کر کے آئے. تو آپ نے ملاحظہ کیا کہ صرف وضو اچھی طرح نہ کرنے سے کیا نقصان ہوا اور کہاں اس کا اثر ہوا، آدمی کی غلطی اور کوتاہی کا کہاں کہاں اثر پڑتا ہے. جب ایک چھوٹی سی غلطی اور کوتاہی کا اس قدر معاشرے پر اثر پڑتا ہے، اور جہاں بے حیائی اور فحاشی عروج پر ہو اور سر عام ہو، تو اثر کہاں کہاں نہیں پڑے گا. خلاصہ اس گفتگو کا یہ ہے کہ وہ مشہور محاورہ جو آپ نے یقیناً سن رکھا ہوگا، یوں تو اصل میں تو عربی میں ہے کہ کما تکونو یولا علیکم، کہ جیسی عوام ویسے حکمران. یہ ایک حقیقت ہے، اگرچہ ہم میں سے ہر شخص، تقریباً ہر شخص اس حقیقت کو دل سے تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم میں سے تقریباً ہر شخص حکمرانوں کو برا بھلا کہتا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ہم خود ہی قصوروار ہیں، مگر ہم دوسروں کے بارے میں بہترین جج ہیں اور اپنے بارے میں بہترین وکیل ہیں. حسن بصری اس معاملے میں رضی اللہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ان کے بارے میں ہے کہ انہ سمع رجلا یدعو الحجاج، انہوں نے ایک بار دیکھا کہ کوئی شخص حجاج بن یوسف جو کہ بہت ظالم حکمران تھا اس کے خلاف بدعا کر رہا ہے. فقال له لا تفعل، فرمایا اسے مت کرو، بدعا مت دو. انکم من انفسکم اتیتم، یہ تمہاری وجہ سے ہی یہ سزا اور عذاب اللہ کی طرف سے مسلط ہوا ہے. انما نخاف ان عزل الحجاج، ہمیں ڈر یہ ہے اگر حجاج کو معزول کر دیا گیا، او مات یا وفوت ہو گیا، ان یتولى علیکم القرۃ بالخنازیر، تو تم پر بندر اور سور حکومت کرنے لگ جائیں گے. کیونکہ اصل چیز تو اپنی جگہ موجود ہے، ہماری بدکاریاں، ہماری برائیاں، ہماری خامیاں اپنی جگہ موجود ہیں. حجاج کو ہٹانے کا فائدہ نہیں ہوگا، اپنی برائیوں کو دور کرنے کا سے فائدہ ہوگا. ایسے ہی جب شروع میں حجاج بن یوسف کو مسلط کیا گیا تو لوگوں نے ناراضگی کا اظہار کیا، اس کے خلاف خروج کرنے کا ارادہ کیا، تو حضرت حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان الحجاج عقوبت من اللہ، کہ حجاج اللہ تعالیٰ کی طرف سے عقوبت اور سزا ہے، ایک عذاب ہے. فلا تستقبلوا عقوبته بالسيف، اللہ کی طرف سے آئے ہوئے اس عذاب کو تلوار کے ساتھ نہ روکو. ولكن استقبلوها بتوبة وتضرع، بلکہ اسے توبہ اور تضرع اور آہوزاری کے ساتھ روکو. تو آج کی گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ لوگوں پر کسی برے حکمران کا مسلط ہو جانا یقیناً ایک بہت بڑی بدنصیبی ہے اور اللہ تعالیٰ کے ایک بہت بڑا عذاب ہے، مگر اس عذاب کو دور کرنے کا طریقہ صرف توبہ و استغفار ہے. اس کے علاوہ جو لوگ دوسرے راستے اختیار کرتے ہیں، جلاؤ گھراؤ کے، توڑ پھوڑ کے، قتل و غارت کے، اور کسی دوسرے طریقے سے اپنے اس غصے کے اظہار کے طریقے اختیار کرتے ہیں، وہ یقیناً نہ عقلاً جائز ہیں اور نہ شرعاً جائز ہیں، نہ اخلاقاً جائز ہیں، اور اس کے صرف نقصانات ہی نقصانات ہیں. صرف اور صرف ایک ہی حل ہے کہ اللہ کے حضور توبہ استغفار کریں، کہ اللہ ہم پر کوئی نیک اور صالح حاکم مسلط کر دے جو دین اور دنیا کے لیے بہتر ہو. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.